بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حویلی کی شان باندھ دیکھ کر بہت رنجیدہ ہوئے اور ان کے چہرے پر شدید غم غصے کے تاثرات نمایاں تھے کہ کبھی انہوں نے یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ مسلمان دنیاوی عیش و عشرت میں اتنے مبتلا ہو گئے کہ وہ دنیا اسلام کے لیے تبلیغ اور جہاد کے بجائے ان محلات کی تعمیر میں مصروف ہو گئے ہیں۔ اسی لیے انہوں نے سابقہ گورنر کی حویلی میں رہائش اختیار کرنے سے قطعی انکار کر دیا۔ اس حویلی کا نام قصر الخبل تھا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اسے ناجائز ذرائع سے کمائے گئے پیسوں سے بنائے گئے کرپشن کا قلعہ قرار دیا۔ انہوں نے اس حویلی میں ٹھہرنے کے بجائے ایک مسجد کے ساتھ ہی کچے اینٹوں کے ایک معمولی مکان میں اپنا ہیڈ کوارٹر بنایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا کہ ہم ان سبز ماربل والے محلات میں نہیں رہیں گے، اس سلسلے میں اپنے رشتہ داروں اور قرابت داروں کی طرف داری ہرگز نہیں ہوگی، عوامی خرچ پر منافع خوری نہیں ہوگی، وہ راست بازی کی حکمرانی کو بحال کریں گے۔ اور کوفے کے لوگ ان سے محبت کا اظہار کر رہے تھے کیونکہ یہ محلات انہی کو لوٹ گھسوٹ کر بدعنوانی کے پیسوں سے تعمیر کیے گئے تھے، جبکہ عام لوگ کچی اینٹوں اور مٹی کے گاروں سے بنے گھروں میں رہتے تھے جن پر چھت نہیں بلکہ کھجور کے پتوں اور چھالوں سے بنائے گئے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہی لوگ وہ مسلمان تھے جو جہاد کے شوق میں اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر اپنے خون سے دین اسلام کی آبیاری کر رہے ہیں۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔